السلام علیکم میرے حسینیو، یہ عزاداروں کا جلسہ اپنے مقام سے 3 کلومیٹر کی دوری پہ ہے. ابھی ہم نے ظہر کا نماز ادا کیا ہے اور ہم اپنے مقام کی طرف پھر سے بڑھ چکے ہیں. انشاءاللہ ہم اپنے مقام کو پا کر ہی رہیں گے. التماع سے دعا. خدا حافظ. لا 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 لا